عبد الغفور رحمة الله. حضرت دفتر فضیلت پر چند اشعار شہنشاہ ترنم جن کی آواز میں گلبل کی چہک کلیوں کی مہک اور کلیوں کی چٹک کے ساتھ جن کی آواز میں گلبل کی چہک گل کی مہک کلیوں کی چٹک کے ساتھ ساتھ ایک کشش ہے جن سے میری مراد جناب آئی نعیم سیوانی ہے. میں ان کو اس شعر کے ساتھ دعوت دیتا ہوں کہ اے جانے وفا دروتی کھانے کے لیے آ, اے جانے وفا دروتی کھانے کے لیے آ, اس کاشل گلشن کو سجانے کے لیے آ, بیتاب نگاہوں کا بھرم ٹوٹ نہ جائے اس کوئی بھی محفل کو جگانے کے لیے آ. ایک صاحب خیر نے 200 روپے دیے ہیں اور بچوں کو 50-50 روپے دیے جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور مزید لوگوں کو حوصلہ افزائی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. چند اشعار پہلے میں قرآن پہ پڑھ رہا ہوں, سماعت فرمائے. اس کے بعد پڑھنے والے کی کیا فضیلت ہے اور ان کے والدین کی کیا فضیلت ہے, کیا مرتبہ اللہ نے دیا ہے, میں اس شعر کو پیش کر رہا ہوں انشاءاللہ.
खुश नसीब